आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरतुल हज और आयत नंबर अल्लाह के फ़ज़ल व करम से आज हम पढ़ते हैं 23 से 23। इन्नल्लाहा युदखिलुल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु युहल्लौना फ़ीहा मिन असाविरा मिन ज़हबिन व लुलुअन व लिबासुहुम फ़ीहा हरीर। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह युदखिलु दाखिल कर देगा अल्लाज़ीना उन लोगों को आमनु जो ईमान लाए व अमिलुस्सालिहाति और जिन्होंने अमल किए नेक। किस में दाखिल करेगा? जन्नतिन बागों में, जन्नत में। तजरी वहाँ बहती होंगी, मिन तहतिहा उसके नीचे, अलनहारू नहरें, युहल्लौना पहनाए जाएंगे, फ़ीहा उसमें यानी जन्नत में उन्हें पहनाया जाएगा क्या? मिन असाविरा कंगन सोने के, मिन ज़हबिन सोने के कंगन उन्हें पहनाए जाएंगे, वलुलुवन और मोतियों के भी, वले बासुहुम और उनके जो लिबास होंगे, फ़ीहा हरीर वो खालिस रेशम के होंगे। सुबहान अल्लाह। देखें पीछे अल्लाह तबारक व तआला ने ज़बरदस्त हमें डराया था। हम पिछले पीर जब पढ़ रहे थे तो दोज़खियों का ज़िक्र था और उसमें भी ज़बरदस्त उनकी सज़ाएँ थीं और ज़बरदस्त उनका अज़ाब था उनके लिए। यानी अल्लाह ने कह दिया था सारे अज़ाब उनको दे के, बजाय के होता है ना कभी किसी इंसान को किसी पे तरस आ जाता है ना हम लोगों को, लेकिन अल्लाह अब इस दुनिया में तो रहम हर तरह का करेंगे, लेकिन उस वक़्त उन्हें सारे अज़ाब दे के ना, तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या कहा था? वज़ूक़ू अज़ाबल हरीक, चखो अपना मज़ा अज़ाब का, सख्त अज़ाब का मज़ा अब चखो। अब उन पर कोई तरस नहीं किया जाएगा, कोई रहम नहीं किया जाएगा। और उनकी जो ज़िंदगी थी वो हमने पढ़ा था जैसे ला यमूतु फ़ीहा वला यहया, ऐसी होगी कि ना तो वहाँ मौत होगी और ना वहाँ ज़िंदगी होगी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इतने रहीम और गफूरुर रहीम है, इतने रहमान है अपने बंदों के साथ कि मेरे बंदे जब भी कुरान पढ़ेंगे तो अज़ाबों का सुन के उनके दिल दहल जाएंगे, उनके दिल डरेंगे। जो मेरे मुत्तकी हैं, जो नेक लोग हैं, तो उन्हें साथ ही अगली आयात अक्सर कुरान में जो है वो जन्नत का भी तारुफ़ करा दिया जाता है जहन्नम के साथ, ताकि लोगों को जो है वो तसल्ली हो, लोगों को पता हो कि अगर हम नेक अमल करेंगे तो हमें इसके अजर कितने ज़्यादा मिलेंगे। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फिर साथ ही उन अज़ाब वाली आयतों के बाद कह दिया कि इन्नल्लाह युदखिलुल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहात। ये दो बातें मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि याद रखें कि जब इंसान ईमान लाता है और फिर अमल ना करे और कोई उसका फ़ायदा नहीं। ईमान तो हम ले आए, मैं आपसे कहती होती हूँ कि मुसलमान तो हम हैं ही, क्योंकि हमारी मुसलमान होने में कोई मेहनत नहीं है, हमने कोई जदोजहद नहीं की, हम ऑटोमेटिकली मुसलमान हैं। कैसे? कि बस बाई चांस अल्लाह की तरफ से और हम मुसलमानों के घर में पैदा हो गए, तो इसलिए हम मुसलमान हैं। हमारी निस्बत वो लोग जो कि ईमान लाते हैं अल्लाह पर और कुरान पर, जवान होकर बूढ़े होकर अपनी ज़िंदगी में, और फिर इस्लाम को कबूल करते हैं, वो हमारी निस्बत जो है ना वो बड़े मेहनत करके वो इस्लाम में आते हैं। हम कोई मेहनत करके इस्लाम में नहीं आए, लेकिन अगर अल्लाह ने हम पे ये करम किया है कि हम मुसलमान हैं तो हम फिर ईमान लाते हैं, अपने ईमान को पुख्ता करें और उसके बाद अमलों को, आगे क्या लिखा है? आमनू के साथ हमेशा वह अमिलुस्सालिहात है, और फिर अमल करो नेक। अमल से अगर आपने ना बताया अपना कोई तरीक़ेकार कि जिस पर आप ज़िंदगी गुजार रही हैं, तो उसके आपकी ज़िंदगी में ईमान लाते लाते आप ईमान लाती हैं, कुरान पढ़ती हैं, नमाज़ें पढ़ती हैं, लेकिन फिर एक वक्त आता है अमल का, और वो अमल आ गया आपके घर अब कि अब पता चलेगा कि आप ईमान में कितनी पुख्ता हैं, अपने इस्लाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के मुताबिक उस वक्त चलती हैं या कि फिर दुनिया के पीछे जा रही हैं। वो है वक्त आया, और उसमें अगर आपने अमल ना किया, यानी कि वो अमल ना किए जो नेक है, जो अल्लाह को पसंद है, उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद है, तो इसका मतलब है वो आपका ईमान जो है वो सारा एक ज़बानी कलामी था, अमली तौर पर आपने कुछ नहीं किया, तो उस वक़्त फ़ेल हो गए। वो जब वक्त आया आपके घर ख़ास
उस वक़्त आपने दुनिया की बात मानी और दुनिया के मुताबिक वो सब कुछ किया, तो इसका मतलब है कि आप अमल में फ़ेल हो गए, हम फ़ेल हो गए। तो इसलिए अल्लाह ने फिर ये शर्त लगा दी है जन्नत को हासिल करने के लिए कि वो लोग जो ईमान लाए और फिर उनके बाद उन्होंने अमल भी अपनी ज़िंदगी में सालिहा किए, नेक किए, इसमें लगे रहे, तो उनको फिर मिलेगी जन्नतिन तजरी, जिसमें बहती होंगी नहरें मिन ताहते अल-अनहार। एक तो ये जन्नत की खूबी बता दी हमें जानने के लिए कि उसको जान लो, वरना मैं कहती होती हूँ, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु हमें कहते हैं कि जन्नत को कोई नहीं तसव्वुर कर सकता कि कैसी होगी, लेकिन अल्लाह की बात पढ़ के, क्योंकि ये अल्लाह की बात है, अल्लाह ने हमें बता दिया उसकी प्यारी प्यारी कुछ चीज़ें कि एक जन्नत होगी ऐसी बागों से भरी हुई, और बाग ही बाग होंगे, उसमें महलात भी होंगे, उसमें रास्ते भी होंगे, उसमें सब कुछ होगा। फिर आप जब जाएंगे ना तो आप देखेंगे कि आपके हमेशा नीचे को नहरें होती हैं ना बहती, तो इसलिए अल्लाह ने कहा ताहते अल्लनहारो, ताहते हा अल्लनहारो, नीचे, अब नीचे नीचे वो नहरें बह रही होंगी। अब देखिए कि जब नहरें का हम जिक्र करते हैं ना, तो जन्नत में जहाँ नहरें बह रही आपको नज़र आएंगी तो वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ही ऐसी होंगी कि जन्नती वॉक करते करते, टहलते टहलते, अपनी बातें करते करते जिस तरफ को हो जाएंगे ना, वो नहरें भी उस तरफ को अपना रुख मोड़ लेंगी। यानी इसका मतलब है कि नहरें जन्नतियों के साथ साथ बह रही होंगी, वो उसका तसव्वुर नहीं करेंगे, उनके साथ साथ वो जा रही होंगी, उनके साथ साथ नीचे बह रही होंगी। फिर इसी पे अल्लाह तबारक व तआला ने बात नहीं ख़त्म की, क्योंकि पीछे अज़ाब भी हमने बहुत बड़े बड़े पढ़े थे कि अभी तो वो अज़ाब सह रहे होंगे, उनकी जिल्दें जल जाएंगी, लेकिन उसके बाद बजाय कि उनको कुछ रेस्ट दिया जाए, अल्लाह तबारक व तआला ने क्या कहा था कि फिर उनके सरों के ऊपर से गर्म पानी डाला जाएगा। जब उनके सरों के ऊपर से, यानी कि युसहरु बिही फ़ी मा फ़ी बतूनिहिम, तो फिर उनके पेटों में जो कुछ होगा वो निकल आएगा। ये हम साथ ही अज़ाब का भी ज़रा देखते जाएं, ताकि हम अपने आप को समझा सकें कि भाई हम दुनिया में आए हैं, हमें कोई नेक अमल करने हैं ईमान लाने के बाद। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा यहाँ वहाँ अज़ाब की कमी नहीं हो रही थी, अब यहाँ पर नेमतों की कमी नहीं है। एक तो नहरें बहेंगी, उसके बाद फिर अल्लाह ने कहा युहल्लूना युहल्लौना, उन्हें पहलाए जाएंगे। क्या पहनाए जाएंगे? मिन असाविरा मिन ज़हबिन, उनको सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, और सोने के कंगन ही नहीं, वलुलुन, और फिर मोतियों के भी। अब ये मोती कितनी किस्म के होंगे, वल्लाहु आलम। अब देखिए इसमें ना नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नतियों को ज़ेवर वहाँ तक पहनाए जाएंगे जहाँ तक वो वज़ू करते हैं। अब जब हम इस हदीस पे गौर करें ना साथ साथ और आयत पे, तो ज़ेवर इन्हीं चीज़ों पे पहनाए जाते हैं। हम लोग हाथ धोते हैं, यहाँ पर रिंग्स, ठीक है, पूरा पूरा यहाँ तक करते हैं। आप पिछली मूवीज़ ज़रा देखें फ़िरौन की और लोगों की, कि मर्दों ने भी और औरतों ने भी पूरे पूरे कोहनियों तक वो सोने के कड़े पहने होते हैं। तो ये बात समझ में फिर आ रही है हमारी कि इस तरह पूरे यहाँ तक वज़ू जाता है। ये सब चीज़ें सोने से, मोतियों से अल्लाह ताला सजा देगा। फिर ये है कि हम मसा करते हैं, हम कानों में झुमके, फिर ये गले में हम जो मसा करते हैं, सर पे करते हैं, सर पे ताज, और इस तरह मतलब कि चेहरे को सजाया जाएगा जिस तरह भी औरतें सजाती हैं अपने चेहरे को, और जिस तरह वो चाहेंगी कि मैं इस तरह की लगूँ, मैं इस तरह की लगूँ, तो अल्लाह तबारक व तआला उस तरह सोने से उनको और मोतियों से सजा देगा। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जहाँ जो वज़ू करते हैं ना, वो सारे अज़ा को ज़ेवर से सजाया जाएगा। तो अब देखिए हम पाँव धोते हैं, लड़कियों को आपने देखा होगा अक्सर पाँव को सजाने के लिए भी उसमें भी अंगूठियाँ पहनती हैं, पाँव की उंगलियों में भी। और आपने देखा होगा कि ज़रा सा पौंचा ऊपर कर लेती हैं ताकि नज़र आए जी हमने पाजेबें भी पहनी हुई हैं। हालांकि इस वक्त मैं आपको बताऊं कि अपना सतर दिखाना गुनाह है। जहाँ तक हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है ना, सतर अपना रखो, वो लाजमी है। अगर वो नहीं होगा तो जो सतर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और वो नज़र फिर आया तो उस पर अजाब होगा, उस जगह पर फिर अजाब होगा। अपने सतर की जगह जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर कर दी हैं उनको छुपाएं। हाँ, वहाँ पर हम जब इस दुनिया की पाजेबों को देखते हैं तो ज़हन में आता है कि वहाँ पर भी फिर ये जो है वो हमारे पैरों तक, यानी कि जो पाजेबें टाइप ज़ेवर होंगे वो सब पहनाए जाएंगे। तो खुद सोचें कि वहाँ कोई सोने की और मोतियों की, याकूत की, कोई इस तरह की कोई कमियाँ होंगी, लेकिन उनके लिए जिन्होंने दुनिया में एहतियात की। याद रखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत को
دنیا کی آزمائشوں سے ڈھانپ دیا گیا ہے، اور جہنم کو دنیا کی عیش و عشرت سے. یعنی اب جو عیش و عشرت میں پڑ گیا دنیا کی تو وہ تو جہنم میں گیا، اور جو آزمائشوں میں پڑا اور اس کو پورا اتر گیا اس میں، جو کہ جنت کے لیے شرائط ہیں ایک قسم کی، تو وہ جنت میں چلا گیا. اس لیے اچھا پھر یہ بھی مجھے یاد آ گیا کہ دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا جو ہے نا وہ مومن کے لیے قید خانہ ہے، اور جو کافر ہے اس کے لیے یہ عیش کا زمانہ ہے، اس کے لیے آزادی ہے. آزادی کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جو مرضی کرے، اپنی مرضی سے زندگی جیے. قید کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ پر حدیں لگ گئی ہیں، آپ لمٹ میں رہ کر نا آپ کام کریں گے، اس کے بغیر نہیں آپ کر سکتے جو بھی ہوگا. تو اس لیے ان حدود کو پھر آپ پار نہیں کر سکتے. قید کا یہ مطلب ہوتا ہے. تو اس لیے جو اپنی مرضی سے زندگی گزارتا ہے اس کے لیے تو دنیا عیش ہے، اور جو مومن ہے اس کے لیے ایک قید خانہ ہے. اس نے اپنی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں اور یہ قرآن کے مطابق ہی گزارنی ہے. تو وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جو اس طرح ان تمام شرائط کو پورا کریں گے تو ان کو یہ اس طرح پھر جنت ملے گی. اور پھر کہا وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حریر، انہیں جو لباس پہنایا جائے گا وہ کس طرح کا ہوگا؟ ریشم کا ہوگا. اب دیکھیں ریشم کیا ہوگی، کیسا ہوگا. یہاں سے آپ مہنگا سے مہنگا لباس خرید لیں، آپ دلہن کی طرف دیکھیں نا، شادیاں جو آج کل ہوتی ہیں کوئی 50 لاکھ کے بھی کپڑے ہوتے ہیں، مہنگے سے مہنگا بھی آپ دیکھ لیں، تو اس سے آپ کمپیریزن کریں کہ یہ جو لباس ہوگا یہ کیا ہوگا جو اللہ نے کہہ دیا ہے کہ یہ لباس تمہیں پہنایا جائے گا. اچھا پھر یہاں پر آپ دلہن کو لباس پہناتے ہیں نا، تو وہ جب آگے پیچھے تک اپنا اس کو چھوڑتی ہے پلو کو، تو وہ تو سخت گناہ ہے، کیونکہ جو نیچے لگتا ہے پلو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گناہ ہے. اب یہاں پر تو گناہ ہے، یہاں پر کیونکہ ان حدوں کو دیکھنا پڑے گا کہ ہم نے یہ سب کچھ نہیں کرنا، اس دنیا کے دکھاوے سے بچنا ہے. لیکن وہاں ہمارا لباس کہاں تک جائے گا پیچھے عورت کا، اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. وہاں پر کر لینا شوق پورے، وہ پیچھے تک آپ کا پلو آپ کے پیچھے پیچھے جائے گا، تو اس میں کوئی پھر گناہ بھی نہیں ہوگا. یعنی جنت اللہ نے اس لیے بنائی ہے کہ جو یہاں پابندی کر لے. اب دیکھیں یہاں کتنا پیارا لباس کی ہم بات کرتے ہیں، اور اگر ہم پیچھے جائیں جو ہم نے پڑھا تھا تو جہنمیوں کے لیے کیا لباس تھا. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تھا فَالَّذِينَ كَفَرُوا قُطِعَتْ لَهُمْ عَذَابٌ سَيَّابٌ، یعنی لہم سیابن، ان کے لیے کاٹ دیے گئے ہیں جوڑے، یعنی لباس، یعنی کہ بن نار، آگ کے، ان کے لیے آگ کا لباس تیار کر دیا گیا ہے. فوراً ہی میرے رب نے آگے کہہ دیا کہ جو جنتی ہے نا ان کے لیے وَلِبَاسُهُمْ، ان کا جو لباس ہوگا فِيهَا حریر، وہ اس میں یعنی جنت میں، فیہا کا مطلب ہے جنت، جنت میں وہ حریر کا لباس. حریر کیا ہے اصل میں واللہ عالم، لیکن ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دنیا میں ریشم پہنا اس کو جنت میں پھر ریشم نصیب نہیں ہوگا. اچھا اس کی نا آپ ایک بات اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ریشم جس نے پہنا اس سے نا دنیا کی ہر چیز ہی کر لیں. دنیا میں جس نے زیور پہنا، دنیا میں جس نے عالی شان محل بنانے پہ زندگی گزار دی، میں نے اس طرح رہنا ہے، میں نے اس طرح رہنا ہے. ایک گاڑی گزارے کے لیے تو لے لیں، میرا خیال ہے آپ کے پاس اگر سواری ہے، اس کی تو حدیث بھی ہے کہ بہت اچھی وہ زندگی ہے. اگر آپ سواری اپنے گزارے کے لیے لے لیتے ہیں، لیکن اگر آپ نے سواری لی اور آپ کوئی کروڑوں پتہ نہیں کس طرح کما رہے ہیں، لیکن پھر کہتے ہیں گاڑی بھی بڑھاتے ہی جاؤ، وہ بھی جتنی وہ چیزیں آپ دنیا کی آگے بڑھاتے جائیں گے وہ گناہ ہی ہیں. ان کو آخرت میں پھر اس طرح کی سہولتیں میسر نہیں ہوگی، الٹا بلکہ گناہ ہے. تو اس لیے دنیا میں بچیں. جو لوگ، ہم نے یہ بھی حدیث پڑھی تھی کہ جنہوں نے دنیا میں سونے کے برتن استعمال کیے ان کو وہاں نہیں یہ برتن ملیں گے. یہ تو ایک اللہ تعالیٰ نے ایک سادی سی بات بتا دی نا، لیکن ہو سکتا ہے الٹا عذاب ہی ملیں کہ اتنا دکھاوا. اگر آپ آج کل جو ہم دیکھتے ہیں کہ بچیوں کو اور اپنے گھروں کے لیے ڈنر سیٹ جو لے کے دے رہے ہیں وہ کوئی 10 لاکھ کا بھی ہے، اور وہ 10 لاکھ کا یا جتنا بھی بڑھ چڑھ کے آپ لیتے ہیں اس کا ایک کپ بھی بیچ میں سے ٹوٹتا ہے نا، بچی کا دل ٹوٹ جاتا ہے. اس کے دل کے اتنے ٹکڑے ہوتے ہیں کہ میرا اتنی قیمتی جو ہے نا وہ سیٹ تباہ ہو گیا، سسرال میں آ کے یا ٹوٹ گیا، کتنا وہ اتنا ہی دکھ ہوگا. اچھا اور دکھ کس کو ہے؟ وہ لڑکی کو ہی. اور جو یہ کس کا ہے؟ وہ لڑکی کا ہی. وہ سسرال کو تو کوئی تحفے دے گی نہیں کہ یہ آپ لے لیں اور یہ آپ لے لیں، بلکہ وہ تو قبضہ کر کے وہاں بیٹھ جائے گی. وہ کہے گی یہ تو ساری میری چیزیں ہیں، میرے ماں باپ کی ہیں، کوئی اسے ٹچ بھی نہ کرے. تو یہ سب بکواس باتیں ہیں دنیا کی، اس میں کوئی اتنی بات نہیں ہے کہ جہیز لازمی دو. اس لیے اللہ کے نبی نے کہا کہ جو جہیز ہے یہ لعنت ہے، یہ نہ دو.
تو اس میں پھر مقابلہ اور دنیا میں ایسا پڑتا ہے انسان کے پھر آگے ہی آگے بڑھتا جاتا ہے۔ تو اس لیے میں یہ آپ کو کہہ رہی تھی کہ اگر آپ ضرورت کی چیزیں لے لیتے ہیں نا، ضرورت کی چیزیں، گھر ہے، سواری ہے، اولاد ہے، بیوی ہے، ان کے رہنے کے لیے چیزیں ہیں، سب کچھ ہیں، کاروبار ہے مناسب، باقی آپ اللہ کی راہ میں دیں جو وہاں کام آئے گا۔ اس کو جوڑ جوڑ کے سینت کے رکھنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، یا تو فائدہ نظر آئے نا تو پھر انسان کہتا ہے تو فائدہ ہی نہیں ہے، ہمارے تو جڑ رہے ہیں وہاں۔ یہ بھی آپ سوچیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اچھا پھر اگلا بھی ہم پڑھ لیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَهُدُوا إِلَى الطَّيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ، اور ان کو ہدایت دی جائے گی، ان کو گائیڈ کیا جائے گا، رہنمائی کی جائے گی، کہاں؟ إِلَى الطَّيِّبِ، پاک چیزوں کی طرف، اور پاکی کی طرف، اور پاکی کس چیز کی؟ مِنَ الْقَوْلِ، بات میں، اچھی باتوں کی طرف رہنمائی کی جائے گی جنت میں۔ مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وہاں کوئی گندی بات نہیں ہوگی، وہاں پر تحیّاتُہم فیہا سلام، وہاں پر جو تحیّاتُہم ہوتا ہے یعنی کہ کلام کرنے کا جو طریقہ ہے نا وہ یہ ہوگا کہ آپ سلام ہی سلام کہیں گے، وہاں کوئی گندی بات نہیں کہی جائے گی۔ اچھا پھر قرآن میں بھی ایک جگہ ہے کہ لا یسمعون فیہا، کوئی وہاں پر بات نہیں سنے گا، لغون یعنی کہ گندی بات، لغو بات، کوئی گندی بات نہیں سنے گا، ولا تاسمن یا تاسمہ، نہ وہاں پر کوئی گناہ کی بات سنی جائے گی، وہاں پر کیا ہوگا؟ الا قلیلا سلامن سلاما، وہاں صرف اور صرف سلام اور سلام، سلامتی کی باتیں ایک دوسرے کو، اور وہ چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا وہ سکھا دے گا۔ دیکھیں صحیح حدیث میں ہے کہ جیسے بے قصد و بے تکلف، یعنی ہم کوئی جد و جہد نہیں کرتے، کوشش نہیں کرتے سانس لینے میں، نہیں نہ کرتے ہم، اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں ہمیں جس طرح ہم سانس لیتے ہیں نا، اس طرح ہمیں تسبیح و تمہید سکھا دے گا کہ اس طرح تسبیح کرو، وہ اللہ ہی ہمیں بتا دے گا کہ جنت میں جو ہے وہ رہنے کے طریقے کیا ہیں۔ تو پھر اس کے بعد بتایا وَهُدُوا، اور یہ بھی گائیڈ کر دیا جائے گا، ہدایت دے دی جائے گی، کیا؟ اِلیٰ صراط الحمید، یعنی کہ جو ہدایت یافتہ، ہدایت کا تعریف کیا گیا راستہ ہے اس کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رہنمائی کر دیں گے۔ ہدو کا مطلب ہوتا ہے ہدایت، اور ہدایت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ رہبری کرنا، کسی کو گائیڈ کرنا، جیسے یہ قرآن ہمیں گائیڈ کر رہا ہے، قرآن ہمیں ہدایت دے رہا ہے، کس طرح؟ یعنی کہ دنیا میں رہنے کے تمام طریقے اور آخرت میں کامیابی، یہ تمام چیزیں ہمیں سکھاتا ہے قرآن۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان آیتوں میں جنت کی خوشخبری اور وہاں رہنے کے سارے طریقے بتائے گئے ہیں۔ ایک اور بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جنت جو ہے نا، ایک دو اور میرے ذہن میں حدیثیں آ رہی ہیں، حدیث کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ جنت دیکھیں نا، حاصل کرنی ہے تو تھوڑی چیزیں پتہ ہونی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ 5 وقت یا صبح شام مسجد میں جاتا ہے، نماز پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی جنت میں اس کے لیے مہمانی کا سامان کرتا ہے۔ یعنی یہ دنیا کے میرے گھر میں آیا ہے تو جب یہ اس گھر میں بھی آئے گا تو اس کے لیے مہمانی کا سامان کیا جائے گا۔ یعنی آپ جنت کا اس سے اندازہ لگا لیں، اس بات سے اندازہ یہ لگائیں کہ جنت جو بھی ہوگی نا ہماری، جیسی بھی بنے گی، یہاں بنا رہے ہیں ہم بیٹھے، ہم جو بھی یہاں پر کام کر رہے ہیں نا، ہماری نا اگر جنت والے کام ہیں تو جنت بن رہی ہے وہاں پر، اور اگر دوزخ والے کام ہیں تو دوزخ بن رہی ہے۔ لیکن ایک حدیث یہ بھی ہے کہ دوزخی جو ہے نا وہ جنت میں جو ان کا گھر اللہ نے بنایا ہوگا، لیکن تم نے عمل نہیں ویسے کیے اس لیے نہیں ملا، وہ اپنا گھر دیکھ کر جائیں گے، دکھا دیے جائیں گے۔ اور آپ سوچیں کہ ایک دوزخی کو جب جنت میں اس کا گھر دکھایا جائے گا تو اس کا اور پچھتاوا، اور ٹینشن، اور غم، کتنی یہ چیزیں ہیں غم والی۔ اچھا پھر ان کو تو بڑی یہ ٹینشن ہوگی نا، وہ تو بیچارے بہت پریشان ہو جائیں گے کہ یہ گھر تھا ہمارا اور ہم دوزخ میں چل رہے ہیں۔ اچھا جنتیوں کو بھی دوزخ کا ٹھکانہ بھی دکھا دیا جائے گا جب، لیکن جنتی جب دیکھیں گے تو وہ بہت خوش ہوں گے کہ شکر اللہ کا کہ ہم جنت میں ہیں اور جہنم میں نہیں گئے۔ اور جو ہے وہ اے سی لگا دو یا پنکھا۔ تو کیا میں کہہ رہی تھی کہ ان کو خوشی ہوگی۔ اچھا ان کی خوشی میں اور اضافہ ہوگا، ان کی تو وہ تو مطمئن اور ہو جائیں گے، سبحان اللہ۔ تو اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جنت کا تعارف کروا دیا۔